وسلم ارشاد فرمائیں کہ رمضان کا مہینہ یہ غمخواری کا مہینہ ہے، یہ ماہ مواسات ہے۔ ماہ مواسات یا غمخواری کے مہینے سے مراد یہ ہے کہ جب انسان روزہ رکھتا ہے تو روزے کی بھوک اور روزے کی پیاس انسان کو اس بات کا بھی احساس دلاتی ہیں کہ اس ملک میں، اس بستی انسانی معاشرے میں کتنے انسان بھوکے ہیں۔ جب انسان کو شدت کی بھوک ہوتی ہے، جب احساس ہوتا ہے کہ میرے ملک میں کتنے بھوکے صرف بھوک کی وجہ سے مر جاتے ہیں، ماہ مواسات اس بات کا احساس دیتا ہے کہ جب شدت کی پیاس ہوتی ہے تو احساس ہوتا ہے کہ میرے ملک میں کتنے پیاسے ہیں جو صحیح پانی نہ ملنے کی وجہ سے بیماریوں کا اور موت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہ جو زکات ہم نکالتے ہیں، زکات بھی ماہ مواسات ہی کا حصہ ہے۔ انسانوں کا مال یہ اپنا مال نہیں ہے، بلکہ یہ مال میں غریبوں کا حصہ ہے جو ہمارے معاشرے میں، سوسائٹی میں دبے کچلے مانے جاتے ہیں۔ یہ جو 2.5% 2.5% کا حساب زکات کے اعتبار سے ہم نکالتے ہیں، یہ تو اہل ایمان کے لیے فرضیت ہے، مگر اس سے زیادہ بھی ہم انسانوں پر خرچ کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ بہت سارے انسان رمضان کو یا رمضان کے مہینے کو اس انداز میں دیکھتے ہیں کہ اس مہینے میں خوب کھایا خوب پیا جائے۔ سحر میں اتنا کھایا جاتا ہے کہ نماز ظہر متاثر ہوتی ہیں، اور افطار میں اتنا کھایا جاتا ہے کہ تراویح متاثر ہوتی ہیں، پھر کھانا تو اتنا ہو جاتا ہے کہ ہمیں تہجد کی فکر نہیں ہو پاتی۔ مگر یاد کیجئے ان کئی لوگوں کے دسترخوان کہ جب آپ افطار کے دسترخوان پر بیٹھتے ہیں تو کئی عالیشان امیروں کے دسترخوان وہ ہوتے ہیں کہ جن میں اتنے ڈائیورسیفائیڈ آئٹمس ہوتے ہیں، اتنے مختلف الاقسام چیزیں موجود ہوتی ہیں کہ اس دسترخوان کو دیکھ کر منہ میں پانی ضرور آتا ہے۔ مگر ان لوگوں کے دسترخوان کی یاد کیجیے کہ جس دسترخوان پر، ان غریبوں کے دسترخوان پر بیٹھنے کے بعد انسان کے منہ میں پانی نہیں آتا، بلکہ انسان کی آنکھوں میں پانی آتا ہے۔ ان غریبوں کا خیال کیجیے جو بنا سحر کے روزہ رکھتے ہیں، جو افطار کے لیے کچھ نہ ہونے کی وجہ سے خناق کی زندگی گزار لیتے ہیں۔ ان بیواؤں کو یاد کیجیے، ان بیواؤں کے لیے اپنا دست شفقت دراز کیجیے جو بیوائیں اپنی مفلوق الحالی کی وجہ سے اپنے پلوں میں سر ڈال کر روتی رہتی ہیں۔ ان معصوم معصوم جانوں کا خیال کیوں نہیں ہو پاتا جو معصوم جانیں کسی دست شفقت کی منتظر ہیں؟ یقیناً غمخواری سے مراد یہ ہے، ماہ مواسات سے مراد یہ ہے کہ ہم لوگ ان غریبوں کے سر پر ہاتھ رکھیں، اور ہمارے پڑوس میں ہمارے معاشرے کے ان افراد کو دیکھیں جو اللہ کی نعمتوں سے، اس نعمتوں سے محروم ہے جسے معاشی نعمت کہا جاتا ہے۔ اگر اللہ نے آپ کو بخشا ہے تو آپ نے اپنے سحر میں، اپنے افطار میں، اپنی عیدین میں خوشیاں منانے کی کوشش کریں۔ کتنی محبت آمیز تصویر جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارک سے ملتی ہے۔ آپ اپنے مبارک گھر سے نماز عید کے لیے تشریف لے جا رہی ہیں، راستے میں وہ معصوم بچہ روتا کھڑا ہے، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں بیٹے بتاؤ آج تو عید کا دن تھا، کاش کہ تم بھی نئے کپڑے پہنتے، خوشبو لگاتے، خوشیاں مناتے، ہنستے مسکراتے، مگر آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، آپ کے جسم پر پھٹے پھٹے لباس ہیں، کیا آپ عید کی خوشی نہیں منائیں گے؟ وہ معصوم بچہ کہتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرا باپ نہیں ہے، وہ شہید ہو چکا ہے، اب کون ہے جو میری خوشیاں منانے میں میرا ساتھ دے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو زار و خطار ہوتے ہیں۔ درود و سلام ہو ایسے محسن کی زندگی پر صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اپنے کندھے پر اس بچے کو بٹھاتے ہیں، اپنے گھر لے جاتے ہیں، زوجہ محترمہ سے فرماتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ یتیم بچہ ہے، اس بچے سے کہتے کہ بیٹے آج سے تیرا گھر باپ نہیں، محمد تیرا باپ اور عائشہ تیری ماں ہوگی۔ بڑے اشتیاق کے ساتھ عیدین کی نماز میں اسے شریک کرتے ہیں کہ ہمارے سماج میں ہم ایسی عید مناتے ہیں۔ جب آپ اپنے لیے ڈریسز خریدتے ہیں، بڑی کوالٹیز کے ڈریسز ہوتے ہیں، آپ اپنی شیر خورمے کا انتظام کرتے ہیں، آپ اپنی خوشبو کا انتظام کرتے ہیں، آپ اپنے ہاتھوں پر لگنے والی ہینا اور مہندیوں کا انتظام کرتے ہیں، ہماری بہنیں زیورات کا انتظام کرتی ہیں، کتنی خوشیاں بکھیری جاتی ہیں اپنی اولاد پر، اپنے بیوی بچوں پر۔ ذرا خیال کیجیے اس بچوں پر، جو بچے امیر کے بچے کو دیکھ کر صرف اس لیے آنسو بہاتے کہ کاش میرا بھی باپ ہوتا، وہ خاتون رو رو کر اس لیے نڈھال ہو جاتی کہ کاش مجھے بھی میرے سر پر شوہر کا سایہ ہوتا۔
وہ بچے محسوس کرتے کہ کاش ہمیں یتیمی کی سزا نہ ملتی. ایسے تمام لوگ میرے بھائیوں آپ کی شفقت کے منتظر ہوتے ہیں. ہماری ضرورت ہے کہ اس ماہ مواسات میں غم خاری کے اس مہینے میں لوگوں کو اپنے دستر پر جگہ دیجیے, لوگوں کو اپنی خوشیوں میں جگہ دیجیے, لوگوں کو اپنی دعاؤں میں جگہ دیجیے. اس ماہ مواسات میں یاد کیجیے ان لوگوں کو جن کی سحر خالی ہوتی ہیں, جن کے افطار غموں سے نڈھال ہوتے ہیں, جن کی عیدیں بے کیف ہوتی ہیں, بے سرور ہوتی ہیں, وہ اللہ کی نعمتوں سے محروم ضرور ہوتے ہیں. مگر یاد کیجیے ان لوگوں کو جو آپ کی شفقت کے منتظر ہوتے ہیں. یہ ماہ مواسات ان سارے لوگوں کی یاد آپ کو دلاتا ہے تاکہ ہم بھی دست شفقت دراز کریں اور اپنی زندگی کے اس حصے کو لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کریں.